अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दोस्तों, एक तो अब आपको इमरान खान साहब के बेटे के नए स्कैंडल के बारे में बताएँगे आगे जाके। लेकिन पहले मैं आपको ज़रा जो बड़ा अहम नुक्ता है ना, वो कौमी सलामती कमेटी का अहम तरीन इजलास जो है वो तलब कर लिया गया। इजलास से कबल 2 रोज़ तक कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस भी जारी रह चुकी है और आज वज़ीर-ए-आज़म से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की भी अहम तरीन मुलाकात हुई है। कल के इजलास में दहशतगर्दी और मईशत के मामलात को ज़ेर-ए-गौर लाया जाएगा। इस वक़्त सबसे बड़े पाकिस्तान में जो 2 प्रॉब्लम है, उस पर अस्करी क़यादत और सियासी क़यादत सर जोड़कर बैठ गए हैं। अब इस बात से अंदाज़ा लगाएँ कि ये जो कोर कमांडर की कॉन्फ्रेंस 2 दिन बिज़ी रही है, कितना बड़ा मुल्क में इस वक़्त सिक्योरिटी के मसाइल हैं, ठीक है जी? और उसको कॉन्फ्रेंस के 2 दिन के बाद आज शहबाज शरीफ साहब से, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का मिलना इस बात का अंदिया है, इस बात की तरफ हम लोग आने वाले दिनों में जा रहे हैं, किसी बड़े ऑपरेशन की तैयारी हो रही है। वज़ीर-ए-आज़म साहब को किन पॉइंट पर एतमाद में लिया है अस्करी क़यादत ने कि मतलब आने वाले दिनों में हमें क्या करना चाहिए, क्या होना चाहिए? तो जो कल की मीटिंग है ना, बड़ी अहम मीटिंग होगी। देखें, ये जो कौमी सलामती का इजलास होता है, जिसमें मुल्क की तमाम ताकतें मिलकर बैठती हैं, ये किसी बड़े मौके पर होता है। जैसे इंडिया ने हमला कर दिया था, कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, याद होगा उसमें उसमें उस वक़्त के वज़ीर-ए-आज़म रंगीला साहब जो हैं, इमरान खान साहब, वो तशरीफ नहीं लाए थे और वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को अपोज़िशन के लीडरों के साथ मिलकर होल्ड करना पड़ागा। तो मतलब ये बड़े अहम मौके पर चीज़ें होती हैं। तो अब कल ये होने जा रहा है, मुआशी हालात पर वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ब्रीफिंग देंगे। जिस तरह इमरान खान ने तबाही मचाई, इस पर भी ब्रीफिंग दी जाएगी और बताया जाएगा कि पाकिस्तान को दिवालिया होने से कैसे बचाया जा सकता है। डार साहब सबसे पहले तो ये बताएंगे कि 3 साढ़े 3 साल में इमरान खान साहब कहाँ-कहाँ पर छोटे बम और कहाँ-कहाँ पर बड़े बम लगा के गए, जिन्होंने मईशत का बेड़ा गर्क किया है। क्योंकि माशी तौर पर जितना मुल्क इस वक़्त तबाह है, ये नॉर्मल रूटीन में नहीं, ये टारगेटेड है। मतलब इसको टारगेट करके तबाह किया गया है। इस पाकिस्तान की मौजूदा सिचुएशन को टारगेट करके तबाह किया गया है। ये है वो वजह जिसकी वजह से पाकिस्तान आज इस हाल में है। इसमें कोई शक नहीं है। पूरी दुनिया में क्राइसिस है, लेकिन पाकिस्तान में डेफिनेट जब पूरी दुनिया सुखी बसदी होवे, कल्याण सानू ही मसला होवे, तो दुनिया हमें संभाल लेती थी। लेकिन इस दफा क्या हो रहा है, इस वक्त क्या हो रहा है, इस वक्त हमारे साथ दुनिया के भी मसाइल है, तो हमारे लिए तो ज्यादा मसाइल हो गए ना। और ये डार साहब एक तो ये बताएंगे कि इमरान खान साहब कैसे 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 तबाह करके गए, और दूसरे उन मसाइल का हल भी बताएंगे। हमें कितना वक्त चाहिए, कहाँ पैसे पड़े हुए हैं, कहाँ लगाए जा सकते हैं और किस तरह से लगाए जा सकते हैं, किस तरह से इकट्ठे किए जा सकते हैं, किस तरह से बचाए जा सकते हैं। ये सारी चीजें जो हैं डार साहब कल बताने जा रहे हैं। बड़ा अहम आ, मतलब ये होगा सारी सूरत में। अगर हम दूसरे बड़े चैलेंज, जिसको पहले मैं बता चुका हूं, दहशतगर्दी को देखें, तो इसके खिलाफ लड़ने के लिए फंड चाहिए होंगे। खजाने में पैसे ना होने के बराबर हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ना बहुत जरूरी है। एक तो कल दहशतगर्दों को खिलाफ एक बड़े ऑपरेशन का आगाज हो सकता है। कल अस्करी क़यादत और सियासी क़यादत मिलकर ये फैसला कर सकते हैं कि इस दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ना है, जो इस वक्त पूरे मुल्क में सर उठा चुकी है। इस्लामाबाद में देखा कि इस्लामाबाद तक पहुंच गए। इस्लामाबाद में जो गाड़ी में धमाका हुआ, पूरी गाड़ी तबाह हुई, 2 लोगों की उसमें जान गई। एक पुलिस वाले ने अपनी जान का नजराना देकर किसी बड़ी तबाही से पाकिस्तान के कैपिटल को बचाया। बलोचिस्तान में आप देख रहे हैं हर रोज इस किस्म के धमाके हो रहे हैं। इसके अलावा मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ये चीजें सर उठा रही हैं। मैं वो चीजें करना नहीं चाहता। जिस वक्त इन चीजों को रोकने वाले इमरान खान को बचाने के लिए लगे हुए थे ना, उस वक्त साथ में इसको भी तगड़ा करने में लगे हुए थे। उनके जाते ही ये प्लान बी जो है ना, उनका सामने आ गया। ये प्लान में बड़ी बुरी तरह फ्लॉप हुए। हमेशा के लिए मतलब वो जो ख्वाब देख रहे थे, उस ख्वाब से उनका नाता तोड़ दिया गया। पीडीएम की एक बड़ी ही समझदार किस्म की मूव, जिसके बाद वो घर तो चले गए इस्तीफा देकर जल्दी, लेकिन अपने पीछे जिनसे वो प्यार करते थे, जिनके साथ वो चाय बड़ी चुस्कियां ले लेके पिया करते थे, अब उनकी बारी आ गई, अब वो मैदान में आ गए। तो उनको रोकने के लिए एक पुल बांधना पड़ेगा कि वो इस्लामाबाद क्या मुल्क के किसी एक हिस्से में भी नजर ना आए। उसका तरीकाकार क्या होगा? आर्मी ऑपरेशन करेगी, रेंजर ऑपरेशन करेगी, जिस तरह इससे पहले भी हम लोग ऑपरेशन कर चुके हैं। अभी उस लेवल का गंद नहीं हुआ जो इससे पहले रद्दुल फसाद में हमने सफाई की थी। तो इसको अभी रोका जा सकता है। उसको रोकने के लिए हमें क्या चाहिए? फंड चाहिए। फंड हमारे पास है नहीं। इधर से इमरान खान साहब ने एक जो ड्रामा शुरू किया है जी, इलेक्शन करवाएं।
اب اگر الیکشن کرواتے ہیں اس کے لیے اربوں چاہیے اور دوسری طرف ان دہشت گرد کو ختم کرنے کے لیے ارب روپے چاہیے، تو دو میں سے ایک کام کرنا پڑے گا، یا آپ الیکشن کروا دیں اور ملک کو دہشت گردوں کے حوالے کر دیں، یا پھر آپ دہشت گردوں کا قلعہ کما کر دیں اور جو الیکشن ہے وہ لیٹ کر لیے جائیں۔ اب کل والی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوگا کہ الیکشن لیٹ کرنے ہیں یا پھر دہشت گردی کو روکنا ہے۔ تو میرے خیال میں الیکشن تو لیٹ کیے جا سکتے ہیں، لیکن دہشت گردی کو روکنا ہر حال میں ضروری ہے۔ الیکشن 2 مہینے بعد بھی ہو سکتے ہیں، 6 بعد بھی ہو سکتے ہیں، سال بعد بھی ہو سکتے ہیں، کہنے والے تو 3 سال کا وقت دے رہے ہیں کہ 3 سال تک الیکشن جو ہے نہ کروائے جائیں۔ پہلے ملک کے دونوں حالات، معاشی طور پر جو ملک تباہ ہے اس کو پیروں پہ کھڑا کریں، اور دوسری طرف سے جو آپ کے ملک میں دہشت گردوں نے اپنا راج قائم کرنا شروع کیا ہے ان کو ختم کیا جائے۔ تو یہ دونوں چیزوں کو ساتھ کل ڈسکس ہوں گی، اور میرا ذاتی خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو سمجھایا جائے گا، پتر گھر بہ جا رام نال، جو تو پہلے پٹنا سی پٹ لیا ہوں تو کی کر لیں گا، کون سا ایسا کام ہے جو تم 3.5 سال میں نہیں کر سکے اب کرو گے، کون سے تمہارے ایسے کام ہے جو تم تباہ کرنے آئے تھے ملک کو تقریباً تم نے تباہ کر دیا، اب تم نے الیکشن میں آ کر خدا نہ کرے کہ تمہیں جیت جاؤ، خدا نہ کرے کہ تمہیں کوئی جتوا دے، تو پھر کرو گے کیا؟ تمہارے پاس کرنے کے لیے کیا ہے؟ ویژن کیا ہے؟ کہاں ہے وہ ٹیم جس نے ملک کی معاشی حالت جو ہے وہ خراب کی ہے، وہ ٹھیک کرنی ہے؟ ہاں تمہارے پاس ٹیم تو موجود ہے عمران خان صاحب، وہ لیکن تباہ کرنے والی ٹیم ہے، اور ہمیں اس ٹیم کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم ہاتھ جوڑ کے آپ سے کہتے ہیں کہ آپ خدا کے واسطے جان چھوڑ دیں اس ملک کی، چلے جائیں، گوشہ نشین ہو جائیں، ٹیلی فون کریں اور ٹیلی فون پر لیٹ میں ایک ہاتھ میں فون پکڑیں، دوسرے ہاتھ میں کمبل ٹھیک کریں اور چھوڑے جان ہماری۔ بس یہی میرے خیال میں عمران خان صاحب کر سکتے ہیں، لیکن کل بڑا اہم ہے۔ دوسرے اجلاس کے ذریعے طے کیا جائے گا کہ موجودہ حالات میں الیکشن تو میرے خیال میں بڑا ضروری ہے، اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے۔ میں نے آپ سے وعدہ کیا، آپ سے کہا تھا کہ عمران خان کے بیٹے کا، دوستو میں حیران پریشان ہوتا ہوں کہ یہ جو جوتھیے ہیں یہ کس قسم کی نسل کی چیزیں ہیں۔ آپ یہ دیکھیں ذرا کہ پاکستان میں اس وقت ایک کمپین چل رہی ہے عمران خان کے بیٹے کی اور دبئی کے شہزادے کے بیٹی کی، یہ دبئی کی شہزادی جی شیخ مائرہ نے عمران خان کے شہزادے کو شادی کی آفر کر دی ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ شہزادے عمران خان کے بیٹے شہزادے ہیں، اور ان شہزادوں کو دبئی کی جو شہزادی ہے اس نے آفر کر دی ہے۔ اس کے اثاثے 13 بلین ارب ڈالر کے ہیں۔ نواز شریف اور شہباز شریف پوری زندگی بھی لوٹتے رہے پھر بھی اتنی دولت نہیں بنا سکتے۔ یہ ہونا سٹیٹس آئی نہ سمجھ۔ اب اندازہ کریں ذرا آپ کہ کیا ان یوتھیوں کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ یہ ایک کمل حیات کشمیری ہے جو ایسی ٹویٹیں ہیں نا، ان کو آپ انہی جیسے اکاؤنٹوں دیکھیں جن اکاؤنٹوں کا سر پیر کوئی نہیں ہوتا، انہی اکاؤنٹوں سے ان کو آپ دیکھتے ہیں، انہی اکاؤنٹوں سے یہ آپ کو ٹویٹیں نظر آتی ہیں۔ یہ ایک اور بھی ٹویٹ دکھاتا ہوں جو اس وقت مینو تے ہاسا آتا ہے کہ یوتھیے کس قسم کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ اب یوتھیے لڑائی اس پہ آگے ہیں، ان کو اور نہیں کچھ ملا تو اب وہ باپ کے نقشے قدم پر چلتے ہوئے، یہ دوسری جی دبئی کی شہزادی شیخ مہرہ نے عمران خان کے صاحبزادے سلیمان خان سے شادی کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ مزید تفصیلات دیکھیے اس ویڈیو میں، آپ اندازہ کریں ذرا کہ انہوں نے اب کرنا کیا ہے، باپ والا رستہ اپنا رہے ہیں۔ جس طرح باپ نے امیر ترین لڑکی بسائی، اس کے ساتھ شادی کی، بنی گالا والے بنوایا بنوایا اٹا ٹائلا پوری دنیا سے منگوائے، ہمیں یہی بتاتا رہا کہ یہ لندن والا فلیٹ بیچا، لیکن وہ امیر ماں کی کمائی پر عمران خان صاحب نے کافی عرصہ عیاشی فرمائی، ظاہر ہے گولڈ سمتھ کی بیٹی تھی۔ تو اب وہی نقشے قدم یوتھیے، عمران خان کو تو شاید یوتھیے جو ہے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کے پاس اور چوائس کوئی نہیں ہے، آپ کے پاس ایک ہی چوائس ہے، کسی امیر خاندان کی لڑکی سے عمران خان کے بیٹوں کی شادی ہو جائے تو یہ عمران خان کے جو ہے نا مسائل ختم ہو سکتے ہیں۔ ویسے عمران خان کے مسائل ختم نہیں ہونے، کیونکہ یہ دماغی اور ذہنی طور پر بیمار انسان ہے۔ عمران خان کوئی ایسا نہیں ہے کہ اس کو کوئی پیسوں کی ضرورت ہے یا اس کو کوئی یہ ذہنی دماغی طور پر بیمار ہے۔ عمران خان جو ہے اس کو صرف چاہیے دولت، اور وہ دولت کمانے کا دوسرا طریقہ ہے کہ بیٹوں کی شادی امیروں کی طرف کر دو۔ دبئی کی شہزادی شیخ مائرہ نے عمران خان کے بیٹے سلمان شادی کو آفر کر دیا۔ اندازہ کریں ذرا کس لیول کے یوتھیے جو ہیں وہ مطلب گرے ہوئے ہیں کہ وہ کسی بھی چیز کو کسی چیز سے جوڑ دیتے ہیں۔ کہاں دبئی کی شہزادی، کہاں سلمان خان جو ان کی گھڑیاں بیچ بیچ کے کھا رہا ہے، جو ان کے رحم و کرم پر سارا ہے، اور وہ ہاسے والی گل ہے، مذاق والی گل ہے۔ دل کرتا ہے کہ بندہ جتی لا لے تے اوتھے مارے جتھے عمران خان کہہ رہے تھے کہ میں تھکن تو بعد، میری گل سمجھ رہے ہو نا کتنے کہہ رہے تھے اس کال دے وچ، اوتھے مارے جتیاں بندہ عمران خان دے لا کے۔
اور یوتھیوں کو تو فرق نہیں پڑے گا. یوتھیوں کے تو بارے میں ایک آڈیو لیک ہو رہی ہے, اس آڈیو کے بارے میں آپ کو بتاتا چلوں, جس میں وہ عمران خان کہہ رہا ہے کہ میں اگر خدا نہ کرے نعوذ باللہ یہ بھی کہہ دوں نا کہ میں کو بہت بڑی ہستی ہے, میرے پہ ایمان لے کے آؤ, تو یہ اتنے لفظ اس میں یوز ہے کہ اتنے چوتی اور بیوقوف ہے یوتھی ہے کہ مجھے وہ بھی مان لیں گے. تو اس لیے میرے خیال میں ایسا اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں.